إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول لعلكم ترحمون وقال تعالى فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما آمین یا رب العالمین حمد و ثنا کبریائی اور بڑائی تعریف و توصیف حکومت اور سلطنت اسی اللہ کے لیے لائق و زیبا ہیں جو ساری کائنات کا اکیلا خالق مالک اور مدبر ہے وہ اول سے ہے آخر تک رہے گا اس کی ذات میں کوئی شریک نہیں اللہ احد اللہ اکیلا ہے اللہ الصمد اللہ بے نیاز ہے لم یلد ولم یولد جنا ہے اور نہ جنا گیا ہے ولم یکن لہ کفوا احد اس کے برابر کوئی نہیں ہے درود و سلام ہو تمام نبیوں پر خصوصاً میرے اور آپ کے پیارے نبی امام الانبیاء والمرسلین جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ذات مقدسہ پر جن کو اللہ تعالی نے ساری دنیا کے لیے امام بنا کر بھیجا ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما اللہم صل وسلم وبارک وسلم علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ واہل بیتہ اجمعین بزرگان محترم اسلامی بھائیو اللہ تعالیٰ نے انسانوں کی ہدایت کے لیے بے شمار انبیاء علیہ السلام کو اس دنیا میں بھیجا ہر نبی کی دعوت یہی تھی کہ عبادت کے لائق صرف اللہ کی ذات ہے اور میں اللہ کی طرف سے رسول پیغمبر نبی بنا کر بھیجا گیا ہوں اس سلسلے کی آخری کڑی پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ختم ہوتی ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اپنی امت کو یہی دعوت دی اسی کلمے کی طرف بلایا لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کوئی معبود برحق نہیں ہے سوائے اللہ تعالیٰ کے
اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالی کے رسول ہیں۔ عبادت کے معاملے میں اللہ کے سوا کسی کی عبادت نہیں ہو سکتی، اور رسالت اور نبوت کے معاملے میں رسالت اور نبوت کا حق سوائے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے کسی اور انسان کو نہیں دیا جا سکتا۔ اور یہ بات قرآن کریم کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے کئی مقامات پر بیان فرمائی ہے کہ اگر تم کامیابی چاہتے ہو تو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرو۔ دو آیتیں میں پیش کرنے جا رہا ہوں کہ اطاعت کرنے کا فائدہ کیا ہے، اطاعت نہ کرنے کا نقصان کیا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول لعلکم ترحمون، اے ایمان والو اطاعت کرو اللہ تعالی کی، اطاعت کرو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی، لعلکم ترحمون۔ اگر اللہ رسول کی اطاعت کرو گے تو شاید تمہارے اوپر رحم کیا جائے، یعنی رحم و کرم شرطیہ ہے، اللہ رسول کی اطاعت کرو گے تو تم پر رحم کیا جائے گا، اور اگر اللہ رسول کی اطاعت نہیں کریں گے تو نقصان کیا ہوگا۔ اللہ نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول ولا تبطلوا اعمالکم، اے ایمان والو اطاعت کرو اللہ تعالی کی، اطاعت کرو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی، ولا تبطلوا اعمالکم، اگر تم اللہ رسول کی اطاعت نہیں کرو گے تمہارے اعمال عکارت ہو جائیں گے، تمہارے اعمال بیکار ہو جائیں گے۔ اللہ اکبر، ایک طرف حرص دلائی جا رہی ہے کہ اللہ رسول کی اطاعت کرو، اور دوسری طرف ڈرایا جا رہا ہے، اٹینشن کیا جا رہا ہے، اگر تم نے اللہ رسول کی اطاعت نہیں کی تو تمہارے اعمال برباد ہو سکتے ہیں۔ آج کے خطبہ جمعہ میں اطاعت رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر کچھ باتیں میں آپ کی خدمت میں پیش کروں گا۔ دعا کیجئے کہ اللہ تعالی مجھے، آپ تمام کو اور تمام امت مسلمہ کو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت اور ان کی فرما برداری کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، آمین۔ بات کو آگے بڑھانے سے پہلے اطاعت کا کیا معنی ہے، کیا مفہوم ہے، اس کو اگر ہم جان لیں گے تو آگے آنے والی باتیں انشاءاللہ تعالی آسانی کے ساتھ سمجھ میں آ سکتی ہیں۔ اطاعت کا مطلب ہے، اطاعت کا مفہوم ہے برضا و رغبت کسی کی بات کو قبول کرنا، برضا یعنی اپنی راضی خوشی سے، و رغبت اپنے شوق سے کسی کی بات کو قبول کر لینا، اسی کو اطاعت کہا جاتا ہے۔ ہم اللہ کو اللہ مانتے ہیں اپنی مرضی سے، اپنے شوق سے، کسی کے زور زبردستی سے نہیں۔ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنا رسول، اپنا نبی، اپنا پیغمبر مانتے ہیں اپنی رضا سے، خوش دلی کے ساتھ، اپنے شوق کے ساتھ، کسی کے زور زبردستی سے نہیں۔ اور ویسے بھی اسلام کے اندر اللہ رسول کو ماننے کے لیے زبردستی ہو ہی نہیں سکتی، لا اکراہ فی الدین، دین میں تو زبردستی ہے ہی نہیں۔ اب ایک آدمی لا الہ الا اللہ، محمد الرسول اللہ کا اقرار کرتا ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم میرے نبی اور رسول ہیں، پیغمبر ہیں، انہوں نے جو کہا ہے، جو کیا ہے، جیسی اپنی زندگی گزاری ہے میں ویسے ہی گزاروں گا، اس میں کوئی زور زبردستی نہیں ہوگی، اس کا اپنا شوق شامل ہوگا۔ مثال کے طور پر ایک آدمی اپنا کپڑا ٹخنے سے اوپر پہنتا ہے، کچھ لوگ ٹخنے کے نیچے پہنتے ہیں، غلط ہے، جہنم میں جلایا جائے گا، لیکن ایک آدمی اگر اپنا کپڑا ٹخنے سے اوپر پہنتا ہے وہ زبردستی والا معاملہ نہیں ہے، حدیث ہے، عمل کرنا نہ کرنا وہ اس کے جذبہ شوق پر ہے کہ وہ کتنا عمل کرتا ہے۔ داڑھی رکھنا ہے زبردستی نہیں ہے، آپ کی اپنی مرضی ہے، لیکن یہ بات یاد رکھیے عمل کرنے پر، اطاعت کرنے پر رحم کیا جائے گا،
اور اگر اللہ رسول کی اطاعت نہیں کرو گے تو پھر اعمال برباد ہو سکتے ہیں اللہ رسول کی تعلیمات پر عمل کرنے کی وجہ سے. اس کے بہت بڑے فائدے ہیں کہ اگر کوئی آدمی اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرتا ہے، پیارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات پر اپنی زندگی گزارتا ہے، اس کے بے شمار فائدے ہیں. ذرا یہ قرآن کریم کا ایک مقام میں آپ کی خدمت میں پیش کر دیتا ہوں. سورہ نساء سورہ نمبر 4 آیت نمبر 65 میں اللہ تعالی نے ارشاد فرمایا، وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ فَأُولَئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ وَحَسُنَ أُولَئِكَ رَفِيقًا. وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ، جو اللہ کی اطاعت کرتا ہے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرتا ہے، فَأُولَئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ، کل قیامت کے دن ان لوگوں کے ساتھ ہوگا جن پر اللہ تعالی نے انعام اور اکرام کیا ہوگا. دیکھیے اللہ رسول کی اطاعت کا فائدہ کیا ہے، کل قیامت کے دن ان لوگوں کے ساتھ ہوگا جن پر اللہ تعالی نے انعام اور اکرام کیا ہوگا. اور ان کے لیے ہم ہر نماز میں دعا کرتے ہیں، کیا دعا کرتے ہیں، اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم، اے اللہ ہمیں سیدھے راستے پر چلا، ان لوگوں کے راستے پر جن پر تو نے انعام کیا ہے. اور جن پر اللہ نے انعام کیا ہے وہ کون ہیں، وہ چار طرح کے لوگ ہیں. من النبیین، قرآن کریم کی ایک آیت دوسری آیت کی تفسیر کرتی ہے، اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم، جن پر اللہ نے انعام کیا ہے، اس کی تفسیر سورہ نساء سورہ نمبر 4 آیت نمبر 65 میں اللہ نے فرمایا. وہ چار قسم کے لوگ جن پر اللہ تعالیٰ انعام فرمائے گا کون ہوں گے، من النبیین، اللہ رسول کی اطاعت کا سب سے بڑا فائدہ یہ ہوگا اللہ تعالیٰ ہمارا شمار نبیوں کے ساتھ کرے گا، والصدیقین، سچے لوگوں کے ساتھ کرے گا، والشہداء، شہیدوں کے ساتھ کرے گا، والصالحین، نیک لوگوں کے ساتھ، اولیاء اللہ کے ساتھ ہمارا شمار کرے گا، وحسن اولئک رفیقا، اور یہ جنت کے سب سے بہترین ساتھی ہوں گے. معلوم یہ ہوا کہ جو آدمی اللہ کی اطاعت کرتا ہے اور پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرتا ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کے مطابق اپنی زندگی گزارتا ہے، کل قیامت کے دن اللہ تعالیٰ ان کو نبیوں کے ساتھ رکھے گا، صالحین کے ساتھ رکھے گا، صدیقین اور شہداء کے ساتھ رکھے گا. دعا کرو اللہ ہم سب کو ان کی رفاقت نصیب فرمائے، آمین. یہ بہت بڑی بات ہوتی ہے کہ اگر کوئی آدمی اللہ رسول کی اطاعت کرتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو جہاں بے شمار انعامات سے نوازتا ہے، تو وہیں کل قیامت کے دن انبیاء، صالحین، شہداء اور صدیقین کے ساتھ ان کو رکھے گا. لیکن اگر ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت نہیں کریں گے، آپ کی فرما برداری نہیں کریں گے، شوق اور جذبے کے ساتھ، اپنی رضا اور خوشی کے ساتھ کوئی معاملہ نہیں کریں گے، تو بہت سارے نقصانات ہم کو اٹھانے پڑیں گے. اسی لیے اللہ تعالی نے فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ریحکم. اے ایمان والو، اللہ کی اطاعت کرو اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرو. اگر اللہ رسول کی اطاعت کرنا چھوڑ دو گے نقصان کیا ہوگا؟ سب سے پہلا نقصان یہ ہوگا کہ تمہارے درمیان آپس میں لڑائی اور جھگڑے ہوں گے. اللہ رسول کی اطاعت نہ کرنے کا سب سے پہلا نقصان کیا آ رہا ہے ہمارے سامنے؟ لڑائی جھگڑے ہوں گے، فتنہ فساد ہوگا، ہنگامہ آرائی ہوگی، شور شرابہ ہوگا، جدھر دیکھو ادھر ہر جگہ لڑائی اور جھگڑے ہوں گے. اور آج یہ امت کا شیوا بن چکا ہے، جدھر دیکھو لڑائی اور جھگڑے. اور مجھے یہ بات کہنے کی اجازت دیجئے، ہم غیروں سے زیادہ اپنوں کے مارے ہوئے ہیں. اور آج تک اسلام کو
غیروں سے اتنا نقصان نہیں پہنچا ہے جتنا نقصان اپنوں سے پہنچا ہے. اپنے ہی گراتے ہیں نشیمن پہ بجلیاں. کیا کیا ہم کہیں گے اپنی قوم کے بارے میں؟ اور اسی مسلمانوں کے اختلافات کی وجہ سے اسلام کے دشمن یہودی ہمارے اوپر حاوی ہوتے جا رہے ہیں، اسلام کے دشمن عیسائی ہمارے اوپر حاوی ہوتے جا رہے ہیں، اسلام کے دشمن کفار اور مشرکین حاوی ہوتے جا رہے ہیں، اور منافقین ہیں کہ وہ اپنے کرتوسوں سے باز آنے اور توبہ کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں. اور نتیجہ یہ نکل رہا ہے کہ آج مسلمان مسجد میں ایک ساتھ صفوں میں کھڑے تو ہو جاتے ہیں، پیر سے پیر، کندھے سے کندھے تو ملاتے ہیں، اور ملاقات پر ہاتھ، اور پھر کسی سفر پہ آنے پر سینے سے سینہ ملا کر معانقہ کر تو لیتے ہیں. ہم نے صرف ہاتھوں کو ملایا ہے، پیروں کندھوں کو اور گلے کو گلے سے ملایا ہے، لیکن آج تک ہمارا دل سے دل نہیں ملا ہے. کب ہمارے دل دل سے ملیں گے؟ کیونکہ سارا مسئلہ دلوں سے شروع ہوتا ہے، دلوں پہ ختم ہوتا ہے. اسی لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان هذه القلوب تسدى كما يستوي الحديد اذا اصابها الماء. قالوا يا رسول الله وما جلاؤها؟ قال كثرت ذكر الموت وتلاوه القران. ارے لوگو، جس طرح لوہے پر پانی گرنے کی وجہ سے لوہے کو زنگ لگ سکتا ہے، اسی طرح دلوں کو بھی زنگ لگ سکتا ہے. لوہے کو زنگ لگ جائے تو کیمیکل موجود ہے، دلوں کو زنگ لگا ہوا اگر ہے تو اس کو دور کرنے کے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیمیکل دیا ہے. کیا ہے؟ کثرت ذکر الموت و تلاوت القرآن. موت کو زیادہ سے زیادہ یاد کرو، قرآن کی تلاوت کرو، دلوں پر لگا ہوا زنگ ان دونوں کیمیکل سے دور ہو جائے. دلوں کے اندر جو بغض ہے، حسد ہے، کینہ ہے، عداوت ہے، دشمنیاں ہیں، ان ساری چیزوں کو نکال کر کے پھینک دو. کیوں؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایک دل کے اندر دو چیزیں جمع نہیں ہو سکتی، ایک ایمان، دوسرا حسد. یا تو ایمان رہے گا حسد نکل جائے گا، حسد ہوگا ایمان نکل جائے گا. مجھے اور آپ کو غور کرنا ہے کہ ہمارے دلوں میں کون سی چیزیں ہیں. اللہ تعالی ہماری حفاظت فرمائے، اللہ تعالی ہمیں اپنے دلوں کو ملانے کی توفیق عطا فرمائے. پہلا نقصان اللہ رسول کی اطاعت نہ کرنے کا، لڑائی جھگڑے ہوں گے. اب جب لڑائی جھگڑے ہوں گے تو ہماری طاقت کہاں رہے گی؟ ہوا اکھڑ جائے گی، ہم بکھر جائیں گے، اور نتیجہ کیا نکلے گا؟ نتیجہ یہی نکلے گا کہ ہم کمزور پڑ جائیں گے، اور کمزور ہمارے اوپر غالب آ جائے گا، اور ہم دھرے کے دھرے رہ جائیں گے. اس لیے اللہ رسول کی جہاں بات آتی ہے اپنی گردنوں کو جھکا دو. اور آج مسلمانوں کی حالت ایسی ہے، اگر کوئی کسی کے ماں باپ کو گالی دے تو فوراً لڑائی جھگڑے پہ آ جاتا ہے. بات سمجھنے کی کوشش کیجئے، کسی کو ماں بہن کی گالی دے تو لڑائی جھگڑے پہ آ جاتا ہے، باپ کی گالی دے، دادا کی گالی دے تو لڑائی جھگڑے پہ آ جاتا ہے، اور اگر کوئی اللہ رسول کی گالی دیتا ہے تو دینے دو نا، کیا مشکل ہے؟ تو کیا ہمارے دلوں کے اندر اللہ رسول کے لیے ایمان موجود ہے؟ یہ ہمارے لیے سوال یا نشان. اسلام کے دشمن دندناتے پھر رہے ہیں، جس اللہ رسول کو ہم مانتے ہیں سر عام سڑکوں پر گالیاں دے رہے ہیں. میں یہ نہیں کہتا کہ نکلو ان کے خلاف کچھ کرو، ارے کم سے کم اپنی ایمانی غیرت تو رکھو، کیونکہ ہم جس نبی کو مانتے ہیں وہ ساری دنیا کا افضل ترین انسان ہے. ساری کائنات میں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑھ کر کسی کا افضل ہونا ہم تسلیم نہیں کرتے. نہ امام نبی سے آگے، نہ ولی نبی سے آگے، نہ مولوی نبی سے آگے، نہ علامہ، نہ مفتی، نہ فلاں، نہ فلاں، محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مقام کو ہم نے سمجھا نہیں ہے. اس لیے خاموشی کے ساتھ جو جیسی باتیں کہہ رہا ہے اسی کو ہاں میں ہاں ملاتے ہوئے ہم زندگی گزار رہے ہیں. بہت بڑا نقصان ہے اگر ہم محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ عقیدت، وہ محبت، وہ اطاعت اور فرمابرداری کا جذبہ اگر نہیں گزاریں گے. اور اگر ہم ایسے ہی کام کرتے رہیں گے تو اس کا نتیجہ کیا نکلے گا؟ سورہ نور، سورہ نمبر 24، آیت نمبر 63، اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا فَلْيَحْذَرِ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِهِ
فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. جو لوگ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت کرتے ہیں، اطاعت نہیں کرتے، مخالفت کرتے ہیں، ان لوگوں کو ڈرنا چاہیے، ان تصیبہم فتنہ، کہیں اللہ تعالیٰ ان کو کسی فتنے میں نہ مبتلا کر دے. اور یصیبہم عذاب علیم، اگر اللہ نے فتنے میں مبتلا نہیں کیا، یصیبہم عذاب علیم، اللہ تعالیٰ دردناک عذاب میں مبتلا کر سکتا ہے. بعض اہل علم نے اس کی تفسیر یہ کی ہے، فتنے میں مبتلا کر سکتا ہے یہ دنیا کا عذاب ہے، دردناک عذاب میں مبتلا کر سکتا ہے یہ جہنم کا عذاب ہے. اگر دنیا میں بچ گئے، اللہ رسول کی مخالفت کرتے رہے بچ گئے، یہ نہ سمجھو کہ آخرت میں بچ جائیں گے. اللہ نے فرمایا عذاب علیم، دردناک عذاب ہے. آج کتنی مخالفتیں ہم سے ہو رہی ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت میں کتنی نافرمانیاں ہم سے ہو رہی ہیں. پہلے صحابہ اکرام کا طریقہ کار یہ تھا کہ جہاں اللہ رسول نے بات بتا دی، قدم ان کے آگے نہیں بڑھتے تھے. سنن ابو داؤد کی روایت، علامہ البانی رحمت اللہ علیہ نے اس روایت کو سند کے اعتبار سے صحیح کہا ہے. راوی حدیث جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، وہ فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ نبی کریم جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ممبر پر خطبہ دے رہے تھے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ممبر پر خطبہ دے رہے ہیں، کچھ لوگوں کو آپ نے دیکھا، کوئی ادھر دروازے پر کھڑا ہے، کوئی وہاں کھڑا ہے، کوئی یہاں کھڑا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم جاری کیا، خطبے کے دوران ہی آپ نے فرمایا اجلسو، ارے بیٹھ جاؤ. عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسجد میں داخل ہو رہے تھے، جیسے ہی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اجلسو، انہوں نے سوچا اگر ایک قدم آگے کروں گا تب بھی مخالفت ہوگی، ایک قدم پیچھے کروں گا تب بھی نبی کے حکم کی مخالفت ہوگی، اسی لیے جیسے ہی نبی نے کہا اجلسو فوراً وہیں بیٹھ جاتے ہیں. اللہ اکبر، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نظر ان پر پڑتی ہے، کہتے ہیں اے عبداللہ بن مسعود یہ بات تمہارے لیے نہیں ہے، تم آگے آ سکتے ہو. یہاں بتانے کا مقصد یہ ہے کہ عبداللہ بن مسعود نے جب یہ آواز سنی، نبی کی آواز جب ان کے کانوں میں پڑی، اطاعت کا جذبہ یہی تھا، انہوں نے آگے دیکھا نہ پیچھے دیکھا، نہ ان سے نہ ان سے، فوراً بیٹھ گئے. اسی کو کہتے ہیں اطاعت. نبی نے کہا کرو تو کرنا. لوگ آج کہتے ہیں نہیں پہلے ہمارے مولوی صاحب کو پوچھ کے آتا ہوں، دیکھتے ہیں ہمارے مفتی صاحب کیا کہتے ہیں، ہمارے علامہ صاحب کیا کہیں، ہمارے فلاں صاحب کہتے ہیں. میرے بھائی اور دوستو، فلاں اور فلاں بڑے نہیں ہیں، محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سب سے بڑے ہیں. آپ کی شخصیت کے سامنے دنیا کی کسی شخصیت کا موازنہ مقابلہ نہیں ہو سکتا. فلاں امام نے یہ بات کہی ہے، ان کی بات کا احترام ضرور کریں، فلاں ولی نے بات کہی ہے، پیر نے بات کہی، فلاں مولانا اور مولوی اور مفتی نے بات کہی، ان کی باتیں اپنی جگہ، لیکن محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کے سامنے کسی اور کی بات کو تسلیم کرنا یہ بیوقوفی ہے. صحابہ کرام یہ نہیں کہتے تھے میں پوچھ کے آؤں گا بعد میں عمل کروں گا، نہیں، نبی نے حکم دیا فوراً عمل کرو، عمل کر لی. آج ہماری حالت کیا ہے، زندگی بھر ہمارے سامنے حدیثیں پیش ہوتی ہیں، نماز پڑھو نماز نہیں پڑھتے، روزہ رکھو روزہ نہیں رکھتے، سنتوں پر عمل کرو عمل نہیں کرتے. آج ہمارے اندر وہ جذبہ ختم ہوتا جا رہا ہے، اور جب ہمارے اندر نبی کی محبت کا گراف کم ہوتا ہے تو اطاعت کا جذبہ بھی ختم ہو جاتا ہے. اسی لیے علامہ اقبال رحمت اللہ علیہ نے اس امت کی دکھتی رگ پر ہاتھ رکھتے ہوئے کہا تھا کہ کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے، کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں. یہ جہاں چیز ہے کیا؟ لوح قلم تیرے ہیں، یہ کیا چیز ہے دنیا؟ ارے محمد کی اطاعت کر کے تو دیکھو، آ جاؤ جنت ہی تمہارے لیے. یہ دنیا کی کوئی حیثیت نہیں. آج ہم دنیا کو دیکھ رہے ہیں، دنیا کی رنگرلیوں کو دیکھ رہے ہیں، اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرنے کے لیے تیار نہیں. اور نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم کے مقام اور مرتبے کا جذبہ ہمارے اندر ہوگا تو تب جا کر کے یہ چیزیں پیدا ہوں گی. نبی کا مقام اور مرتبہ کیا ہے، اطاعت کیسی ہونی چاہیے، اور اللہ تعالیٰ نے کیسے حکم دیا ہے. ذرا یہ ایک مقام بخاری کی روایت سے آپ کے سامنے میں پیش کر دیتا ہوں.
صحیح بخاری کی روایت، راوی حدیث ابو سعید بن معلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، وہ فرماتے ہیں کہ میں ایک مرتبہ مسجد نبوی میں نماز پڑھ رہا تھا، ظاہر ہے کوئی سنت نفل یا کوئی بھی نماز پڑھ رہے تھے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے آواز دی، یا ابا سعید، اب نماز میں ہیں، نماز کیسے توڑی جا سکتی ہے، انہوں نے نماز کو آگے بڑھایا، دوسری مرتبہ آپ نے آواز دی، تیسری مرتبہ آواز دی، اب خاموش ہو گئے، ابو سعید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نماز کو فوراً مکمل کرتے ہیں، کیونکہ نبی نے آواز دی ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جاتے ہیں اور جا کر کہتے ہیں اے اللہ کے نبی بندہ حاضر ہے، حکم دیجئے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں نے تمہیں تین مرتبہ آواز دی، سنا کہ نہیں؟ کہا اللہ کے نبی میں نے سنا ہے، کہا تم نے نماز کیوں نہیں توڑی؟ کہا اللہ کے نبی میں تو نماز پڑھ رہا تھا، کیا تم نے قرآن کی اس آیت کو نہیں سنا، یا ایوہ الذین آمنوا، اے ایمان والو جب نبی آواز دیں تو نماز کو بھی توڑ کر کے آ جاؤ، سورہ انفال سورہ نمبر 8 آیت نمبر 47، یہ میری اپنی بات نہیں ہے، اللہ نے فرمایا نبی آواز دے تو نماز توڑ دو۔ آج ہماری حالت یہ ہے کہ ہم بیوی بچوں کی باتوں کو چھوڑنے کے لیے تیار نہیں، مولویوں کی باتوں کو چھوڑنے کے لیے تیار نہیں، اماموں کی مفتیوں کی باتوں کو چھوڑنے کے لیے تیار نہیں، اس کا مطلب ان کی قدر زیادہ ہے، ہماری نظر میں نبی کی کوئی قدر نہیں ہے، یہی بات ہوئی نا، اللہ نے فرمایا قرآن کے اندر کہ نبی اگر تمہیں بلائیں نماز توڑ کر کے آ جاؤ، اللہ کی قسم ہے ہم جس کو اپنا امام مانتے ہیں وہ اماموں کے امام محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہیں، ارے جس نبی کے لیے ان کی آواز کے لیے نماز کو توڑنے کا حکم دیا ہے، دنیا میں کوئی ایسا امام ہے تو لاؤ ہمارے سامنے، ہم ان کی بات ماننے کے لیے تیار ہے، کوئی کہ نماز ہو رہی ہو فلاں امام کے لیے نماز توڑو، نماز ہو رہی ہے فلاں پیر کے لیے نماز توڑو، نماز ہو رہی ہے فلاں بابا کے لیے نماز توڑو، نماز ہو رہی ہے فلاں مفتی اور علامہ کے لیے نماز توڑو، اللہ کی قسم ہے ساری دنیا کی انسانیت کو ڈھونڈ لو، قیامت تک کوئی ایسا انسان لا ہی نہیں سکتے کہ محمد کے لیے نماز پڑھی جا رہی ہے تو نماز بھی توڑنے کا حکم رب ذوالجلال والاکرام نے قرآن کے ذریعے سے دیا ہے۔ اللہ کیا مقام ہے اپنے نبی کا، لوگوں نے نبی کے مقام کو سمجھا ہی نہیں، اگر ہم نبی کی شخصیت کو سمجھے ہوتے، آپ کے مقام اور مرتبے کو سمجھے ہوتے، آج یہ نوبت ہماری نہیں آتی، آج گلی محلے کے اندر کوئی کھڑا ہوتا ہے، تنظیم بنا لیتا ہے، کوئی تحریک بنا لیتا ہے، کوئی اپنا مسلک بنا لیتا ہے، کوئی اپنا مذہب بنا لیتا ہے، کوئی ایک جماعت بنا لیتا ہے اور لوگ اسی کے پیچھے پڑتے رہتے ہیں، اب یہ جو قرآن اور حدیث کو اللہ تعالیٰ نے نازل کیا اس کا کیا ہوگا، چھپا دیں گے اس کو، حذف کر دیں گے اس کو دنیا سے، مٹا دیں گے اس کو، اللہ کی قسم ہے میرے بھائی اور دوستو، اتبعوا ما انزل الیکم من ربکم ولا تتبعوا من دونہ اولیاء، جو اوپر سے نازل کیا گیا ہے اس پر عمل کرو، دنیا والوں کے جو نیچے ہے اس پر عمل کریں گے تو کچھ نہیں ملنے والا، جب تک ہمارے اندر رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کا جذبہ نہیں ہوگا تب تک ہم کامیاب نہیں ہو سکتے، اور اگر کوئی آدمی جان بوجھ کر کے، غور کیجئے میرے جملوں پر، الفاظ پر غور کیجئے، اگر کوئی آدمی آج کے دور میں بھی جان بوجھ کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کا انکار کرتا ہے تو وہ کسی نہ کسی فتنے میں یا کسی عذاب میں مبتلا ہو سکتا ہے، دلیل صحیح مسلم کی روایت، سلمہ بن اکوع رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے باپ سے روایت کرتے ہیں، ایک مرتبہ دسترخوان بچھا ہوا تھا اور ہم لوگ کھانا کھا رہے تھے تو ایک آدمی اپنے بائیں ہاتھ سے، اپنے لیفٹ ہینڈ سے کھا رہا تھا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کے بھی کیا کہنے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کسی کو برائی کرتے ہوئے دیکھتے تو اس کو روکتے۔ اچھا ایک بات یاد رکھیے، آج کے دور میں بڑا عجیب دور ہے اور عجیب ایام سے ہم گزر رہے ہیں، اگر چھوٹا بچہ پانی بائیں ہاتھ سے پینے لگے، پہلی بات تو یہ ہے کہ تربیت یہ کرنا چاہیے کہ بچہ اپنے دائیں ہاتھ سے سیدھے ہاتھ سے پیے، اور اگر بچہ بائیں ہاتھ سے پینے لگتا ہے اور اگر گھر کے چھوٹے بڑے یا کوئی باہر سے آنے والے بیٹا سیدھے ہاتھ سے پیے تو سب سے پہلے اماں کی آواز نکلتی ہے، ارے چھوٹا سا بچہ ہے پینے دو، ساری زندگی ایسے ہی جینے دو، اور اگر کوئی بزرگ بائیں ہاتھ سے پی رہے ہیں، چاچا
سیدھے ہاتھ سے پیو کہ ارے اتنا بڑا ہو گیا تو، بڑے آدمی کو آنکھیں دکھاتا، ان کو نصیحت کرتا، ان کو سمجھاتا. سبحان اللہ، اللہ کے نبی سے بڑا کوئی نہیں ہے، چاچا بھی بڑے نہیں ہیں، دادا بھی بڑے نہیں ہیں، نانا بھی بڑے نہیں ہیں. سب سے بڑی بات اگر کسی کی ہے تو وہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہے. اپنا پن چھوڑ دو، میں چھوڑ دو، بڑی ذات اللہ اور اس کے رسول کی ہے. اور یہ جب تک میں ہم کرتے رہیں گے یہ معاملہ حل ہونے والا نہیں. اپنی انا کو چھوڑ دو، اللہ رسول کی تعلیمات پر آ جاؤ. دسترخوان بچھا ہوا ہے، صحابہ کرام بیٹھے ہوئے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کل بی یمینک، ارے بھائی اپنے سیدھے ہاتھ سے کھاؤ نا. اور ایک بات ہمیشہ یاد رکھیے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت سے ہمیں یہ معلوم ہوتا ہے کہ کوئی بھی بات اخلاقی انداز سے پیش کی جائے، اور جب تک آدمی کے اندر اخلاق نہیں ہوں گے تب تک وہ کامیاب نہیں ہو سکتا. کبھی کبھی ہوتا ایسا ہے کہ ہماری بات جو ہم بولتے ہیں وہ صحیح ہوتی ہے لیکن بولنے کا طریقہ غلط ہوتا ہے، جس کی وجہ سے سامنے والا نفرت کر جاتا ہے. جیسے ایک مثل مشہور ہے، ایک بادشاہ نے اعلان کیا کہ مجھے خواب نظر آیا ہے، اس خواب کی تعبیر کیا ہے؟ جتنے تعبیر بولنے والے تھے وہ آئے کہنے لگے خواب کی تعبیر یہ ہے کہ آپ کے سارے خاندان والے مر جائیں گے، آپ صرف اکیلے زندہ رہیں گے. بادشاہ کہتا ہے پورے خاندان کو مارنے پہ آیا ہوا ہے، لے جاؤ اس کو اندر ڈالو. بادشاہ نے پھر اعلان کیا میرے خواب کی تعبیر چاہیے. اب سارے لوگ گھبرا گئے، ایک تو اندر گیا، اب میں بھی جا کر کے خواب کی تعبیر بولوں گا، کہیں مہینہ اندر چلا جاؤں. ایک آدمی ہمت کر کے جاتا ہے، کہنے لگتا ہے بادشاہ سلامت، اگر جان کی خیر ہو تو خواب کی تعبیر بولو. ہاں بولو کیا بات ہے؟ بولے آپ کے خواب کی تعبیر یہ ہے آپ کے خاندان میں سب سے لمبی عمر آپ کی ہوگی. بادشاہ خوش ہو گیا، ارے انعامات سے نوازو اس کو. جملے کو اس نے گھما دیا. کبھی کبھی جملے گھمانے کی وجہ سے آدمی پر اچھا اثر پڑتا ہے، حالانکہ اس نے یہی کہا تھا آپ کے خاندان میں سب سے بڑی عمر کب ہوگی، آپ کے خاندان والے مریں گے تو جناب آپ زندہ رہیں گے، آپ کی عمر لمبی ہوگی. پہلے والے نے اس کو بس گھما دیا، دوسرے والے نے اس کو گھما دیا. مسئلہ ایسا ہوتا ہے کہ اخلاق جب تک ہیں تب تک ہماری بات کامیاب ہوتی ہے، ورنہ نہیں. الخوارزمی میں ایک بہت بڑا جو ہے میتھمیٹکس کرنے والا جو ہے گزرا ہے، حسابات کے بارے میں بڑا مشہور تھا، الخوارزمی اس کا نام ہے، غالباً جو ہے یہ فارسی النسل تھا. اس نے ایک بہت بڑا کیلکولیشن بتایا ہے کہ آدمی کے اندر اخلاق کیسے ہونے چاہیے. بات درمیان میں آ رہی ہے اس لیے میں حدیث کو روک کر کے، کیونکہ یہ بھی ضروری ہے، کیونکہ جب ہم بات کرتے ہیں تو ہمارے اندر سے اخلاق نکل جاتے ہیں. ہم جب بات کرتے ہیں قرآن و حدیث کی ہوتی ہے لیکن اخلاق ہمارے پاس نہیں ہوتے، سامنے والا اپنے اخلاق کی وجہ سے ہمارے اوپر روب ڈال دیتا ہے. قرآن اور حدیث کی باتیں سب کچھ سچ ہوتے ہوئے بھی دب جاتی ہیں. الخوارزمی نے ایک کیلکولیشن دیا ہے آدمی کے اخلاق کیسے ہونے چاہیے، وہ یہ ہے اگر کسی آدمی کے اخلاق اچھے ہیں تو اس کو ایک نمبر دے دو، اگر کسی آدمی کے اخلاق اچھے ہیں تو اس کو ایک نمبر دے دو، ٹھیک ہے. اگر وہ خوبصورت ہے تو اس کے آگے زیرو بڑھا دو، کتنے ہو گئے؟ 10 ہو گئے. اگر وہ کسی بڑے خاندان والا ہے تو اس کے آگے اور ایک زیرو بڑھا دو، کتنے ہو گئے؟ 100 ہو گئے. اگر وہ کھیتی باڑی والا ہے، مال و دولت والا ہے، اور ایک زیرو بڑھاتے جاؤ، کتنے ہو گئے؟ 1000 ہو گئے. اب جتنی خوبیاں ہیں زیرو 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 بڑھاتے چلے جاؤ، ساری خوبیاں ہیں، اخلاق نہیں ہے، ایک نکالو، بچا کتنا؟ 0+0=1 آئے گا یا 10 آئے گا؟ نہ 1 نہ 10، 0+0=0 ہی آئے گا. اخلاق ہیں تو سب کچھ ہے، اخلاق نہیں ہے تو کچھ بھی نہیں. آج ہمارے اندر سب کچھ ہے، ہم نمازی ہیں، دیندار ہیں، حاجی ہیں، عمری ہیں، ہمارے پاس علم ہے، قرآن اور حدیث کی بات، بات بات پہ قرآن کی یاد، بات بات پہ حدیث، اخلاق نہیں ہے، پھر فائدہ کیا ہے؟ 0+0=0، کبھی نہ 1 آئے گا نہ 10 آئے گا، اور کیلکولیٹر ایسا نکلا ہی نہیں. بنیادی چیز ہمارے اندر، ہم اللہ رسول کی اطاعت کا جذبہ ضرور رکھتے ہیں لیکن اخلاق سے ہم بالکل ناپید نظر آتے ہیں. ضرورت اس بات کی ہے کہ نبی کے اخلاق کو اپنائیے، اور نبی کے اخلاق کب آئیں گے؟ جب ہمارا تعلق نبی محترم و مکرم محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت سے ہوگا. سیرت سے تعلق ہوگا تو
تو ہماری صورت ہماری سیرت بھی بہتر بنے گی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کل بھی امین، دسترخوان بچھاوا تھا آپ نے فرمایا کہ بھئی داہنے ہاتھ سے کھاؤ، تو اس نے جواب کیا دیا لا آکل، نہیں میں سیدھے ہاتھ سے نہیں کھاتا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ کرے تو سیدھے ہاتھ سے نہ کھائے. ایک بدعا تھی، نبی کی بات اس نے نہیں مانی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اللہ کرے تو سیدھے ہاتھ سے نہیں کھائے. صحابہ کرام فرماتے ہیں ہم نے ساری زندگی اس کو دیکھا فما رفعہا الی فی، کبھی وہ اپنے سیدھے ہاتھ سے لقمہ لے ہی نہیں سکتا ساری زندگی میں. کیوں؟ نبی کی بدعا اس کے اوپر آ گئی. آج اللہ رسول کی باتیں آتے ہیں، نبی کی بات آتی ہے، اطاعت کے جذبے کے نعرے ہر کوئی کرتے ہیں، لیکن جب عمل کا مسئلہ آتا ہے تو آگے پیچھے اپنے امام کی طرف، اپنے مفتی کی طرف، اپنے مولوی کی طرف، اپنے فلاں کی طرف چلے جاتے ہیں. ہم یہ کہتے ہیں کہ کلمہ ہم نے نبی کا پڑھا ہے تو ادھر ادھر جھانکنے کی ضرورت کیا. لا الہ الا اللہ محمد الرسول رسول اللہ، اسی جذبے کے ساتھ ہم کو زندگی گزارنی ہے. تو معلوم کیا ہوا، کسی بھی حالت میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت نہیں ہو سکتی، ہمیشہ آپ کی اطاعت ہونی چاہیے. آخری بات قرآن کریم کی ایک آیت کے ذریعے سے بتا کر کے اپنی بات کو میں ختم کرتا ہوں. سورہ احزاب، سورہ نمبر 33، آیت نمبر 66 67 اور 68، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا یوم تقلب وجوہہم فی النار، یوم تقلب وجوہہم فی النار یقولون یا ویلی یا لیتنا اطعنا اللہ واطعنا الرسولا یقولون انا اطعنا سادتنا وکبراءنا فاضلونا السبیلا ربنا آتهم ضعفین من العذاب ولعنهم لعنا کبیرا یوم تقلب وجوههم فی النار، جہنم کی آگ میں ڈالا جائے گا، ان کے چہروں کو الٹ پلٹ کیا جائے گا. آج ہم پکار پکار کر کے کہتے ہیں لوگو اللہ رسول کی اطاعت کرو، اللہ رسول کی اطاعت کرو، اللہ رسول کی اطاعت کرو. لوگ آج ماننے کے لیے تیار نہیں، ہمارے فلاں صاحب ہیں کافی ہیں، ہمارے فلاں امام ہیں کافی ہے. میرے بھائی اور دوستو، یہ ایک بات ہمیشہ ذہن میں رکھیے، اہل حدیث کسی امام کے مخالف نہیں ہے، کسی ولی اللہ کے مخالف نہیں ہے. اہل حدیث کا بچہ بچہ امام کا احترام کرتا ہے. اگر ہم ان کا احترام نہیں کریں گے تو دین ہم کو کہاں سے ملا؟ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ، امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ، امام مالک رحمۃ اللہ علیہ، امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ، امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ، امام اسحاق بن رابع رحمۃ اللہ علیہ اور فلا بن فلا جو ہے، انہوں نے دین کی خدمت کی ہے، ان کا ہم انکار کیسے کر سکتے ہیں؟ اور اولیاء کرام نے ان پر عمل کیا، ولایت کے درجے پر پہنچ گئے. اہل حدیث کا کوئی بچہ بھی امام کو گالی نہیں دیتا اور نہ کسی ولی کو گالی دیتا. یہ اور بات ہے کہ ہمارے یاروں نے مشہور کر دیا ہے کہ نہ اللہ کو مانتے ہیں نہ رسول اللہ کو مانتے ہیں. لوگوں نے مشہور کر دیا، کم سے کم ہمارے پاس آ کر کے دیکھیں ہم مانتے کس کو ہیں، ہم انکار کرتے کس کو ہیں. اور اسی لیے جو ہے آج کل ہو کیا رہا ہے، چیز ڈپلیکیٹ ہے، اسٹیکر پر دنیا چل رہی ہے. جاپان کی چیز ہے میڈ ان، جو ہے چیز چائنا کی ہے، اسٹیکر میڈ ان جاپان لگا ہوا ہے، اور لوگ جاپان کی چیز کو اسٹیکر پڑھ کر کے میڈ ان چائنا کی چیز کو میڈ ان جاپان سمجھ کر کے لے رہے ہیں. میڈ ان انڈیا چیزیں ایجاد ہو رہی ہیں، اسٹیکر لگایا جا رہا ہے میڈ ان مدینہ کہ یہ چیزیں مدینہ کی ہیں، میڈ ان مکہ یہ مکہ کی چیزیں ہیں. نہیں، قرآن اور حدیث اور شریعت مکمل ہو چکی ہے، اور قرآن کا اعلان ہے سورہ مائدہ سورہ نمبر 5 آیت نمبر 3 الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دین. دین مکمل ہو چکا ہے، کسی کے مائے کے لال کو اجازت نہیں ہے دین کے اندر نہ کمی کر سکتا ہے اور نہ زیادتی کر سکتا ہے. اب جب ان کے سامنے باتیں پیش کی جاتی ہیں
تو دائیں بائیں اگل بغل جھانکنے لگتے ہیں، ایسے لوگ کل قیامت کے دن جہنم کی آگ میں جلیں گے. یوم تقلب وجوہہم فی النار، ان کے چہروں کو جہنم کی آگ میں الٹ پلٹ کیا جائے گا. ان کی نمازیں ہوں گی، ان کے روزے ہوں گے، ان کے حج ہوں گے، ان کی زکاتیں ہوں گی، ان کے سارے اعمال ہوں گے، لیکن ان کے اعمال کی کوئی قدر و قیمت نہیں ہوگی، کیونکہ انہوں نے اللہ اور اس کی رسول کی تعلیمات کے ساتھ مذاق کیا ہوگا، نبی کی اطاعت اور فرما برداری نہیں کی ہوگی. حج کے موقع پر ہم نے دیکھا، عرفات کے میدان میں ہم نے دیکھا، منا کے میدان میں ہم نے دیکھا کہ بھئی یہاں پر قصر کر کے پڑھو. نہیں، ہمارے مولوی صاحب بول کو بھیجے، ہمیں قصر نہیں پڑھتے، چارج پڑھتے. ارے عرفات کے میدان میں پڑھو، دو دو رکعت کر کے ظہر اثر ایک ساتھ پڑھ لو. نہیں، ظہر اپنے وقت، اثر اپنے وقت، دو دو بھی نہیں پڑھتے، چار پڑھتے. کیا کرتے بولو؟ ہمارے امام صاحب کا قول ایسا ہے، ہمارے مولانا ایسا بول کو بھیجے سو ہے. تو ایسے لوگوں کو آپ کیا سکھائیں گے کہ ان کی نمازیں قبول ہوں گی؟ نماز سکھانے کے لیے اللہ نے نبی کو بھیجا، روزہ سکھانے کے لیے اللہ نے نبی کو بھیجا. اگر ہم قرآن کو مانتے، نبی کو مانتے، طریقہ اللہ رسول کا نہیں مانتے، پھر ہماری نمازیں کس کام کی؟ ہمارا روزہ، ہمارا حج، ہماری زکات، ہماری عبادتیں کس کام کی؟ فلا نقیم لهم یوم القیامۃ وزنا، قیامت کے دن ان کے نام اعمال کا کوئی وزن نہیں ہوگا، جہنم کے جلتے رہیں گے. اور اس وقت کیا کہہ رہے ہوں گے؟ یقولون یا لیتنا اطعنا اللہ واطعنا الرسول، اے کاش ہم اللہ رسول کی اطاعت کر لیے ہوتے تو کتنا اچھا ہوتا. کہاں بول رہے ہیں؟ جہنم میں. اے کاش دنیا میں ایسا بول دیتے تو اچھا ہوتا. جہنم میں بول رہے ہیں، اے کاش ہم اللہ رسول کی اطاعت کر لیے ہوتے تو اچھا ہوتا. انا اطعنا سادتنا وکبراءنا، مسئلہ یہ ہے کہ ہم دنیا میں اپنے سادات کی، اپنے پیروں فقیروں کی مانتے رہے، وکبراءنا اپنے بڑوں کی مان کر کے چلے. فاضلونا السبیلا، ان کی باتوں کو ہم نے مانا، انہوں نے ہم کو اللہ کے راستے سے گمراہ کر دیا. جب دیکھ رہے ہیں اپنے سامنے فلاں صاحب بھی جل رہے ہیں، ان کی بات سن کر کے جہنم میں آئے تھے نا، یہ بھی جل رہے ہیں، سامنے والے جو بولتے تھے حضرت وہ بھی جل رہے ہیں، اب ان کو دیکھ کر کے اللہ تعالیٰ سے التجا کریں گے، اے اللہ دیکھ ان کی بات سن کر کے ہم جہنم میں آئے. اور ربنا آتہم ضعفین من العذاب ولعنہم لعنا کبیرا، اے اللہ ہمارا عذاب بھی ان کے اوپر ڈال، ہم کو چھوڑ دے. واہ بھائی واہ، دنیا میں اللہ رسول کی بات نہیں مانا، ان کی بات پہ عمل کر کے آیا نا. اللہ فرماتا کہ نہیں، ایسا حساب، ایسا کیلکولیشن ہمارے پاس نہیں ہے. ایک مثال دے کر سمجھاتا ہوں، اپنی بات کو میں ختم کر دیتا ہوں. ایک پولیس چور کو پکڑتا ہے، جج کے سامنے لے کر گئے، جج چور سے پوچھتا ہے کیا تم نے چوری کی؟ دیکھو تمہارے خلاف ثبوت موجود ہیں، پولیس یہ کہہ رہا ہے کہ تم نے چوری کی ہے، فلاں فلاں آدمی نے دیکھا ہے، گواہ ہیں، کیا تم نے چوری کی؟ اب چور کہتا ہے جج صاحب میں چوری ضرور کیا ہوں، لیکن میں اپنی مرضی سے نہیں کیا، وہ کونے میں بیٹھے دیکھو دو چار آدمی ان کی وجہ سے میں چوری کیا ہوں، مجھے چھوڑو ان کو پکڑو. جج کیا کرے گا؟ اس کو چھوڑ دے گا، ان کو پکڑ لے گا، کہے گا تجھے بھی نہیں چھوڑوں گا، ان کو بھی نہیں چھوڑوں گا، جس کی وجہ سے تو جہنم میں آیا تجھے بھی نہیں بخشوں گا، ان کو بھی نہیں بخشوں گا جن کی وجہ سے تو جہنم میں آیا. آج دنیا کے اندر اللہ رسول کی اطاعت کا جذبہ ختم ہوتا جا رہا ہے. ضرورت اس بات کی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرو زندگی کے کسی بھی میدان میں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہماری رہنمائی فرمائی، اگر ہم کرتے ہیں ہماری دنیا بہتر اور آخرت انشاءاللہ تعالی اس سے بہتر ہوگی، اور اگر نہیں تو پھر جو تباہی ہم دیکھ رہے ہیں نا، کیا تباہی دیکھ رہے ہیں؟ کہاں تباہی ہو رہی ہے؟ کبھی فلسطین میں ہے، کبھی ترکی میں ہے، کبھی ایجپٹ میں ہے، کبھی سیریا میں ہے، کبھی عراق میں ہے، کبھی افغانستان میں ہے، اور کہیں ایسا نہ ہو کہ ہمارے ملک کے اندر بھی اسلام کے دشمن ہم پر حاوی ہو جائیں اور ہم کو مولی اور گاجر کی طرح کاٹنا شروع کر دیں. آج بھی ضرورت ہے متحد رہو، اللہ رسول کی اطاعت کرو، دنیا اور آخرت میں کامیاب ہو جائیں گے. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ تمام کو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات پر زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے، اور محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مقام اور مرتبے کو سمجھتے ہوئے خالص پیور آپ کی اطاعت کرنے کی توفیق عطا فرمائے.
اے اللہ تعالی ہمارے گناہوں کو معاف فرما، اے اللہ ہماری نیکیوں کو قبول فرما، اے اللہ ہماری قربانیوں کو شرف قبولیت عطا فرما، اے اللہ ہمیں جو بیمار ہیں ان کو شفا کاملہ عاجلہ عطا فرما، اے اللہ ہمیں جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرما، اے اللہ حلال کھانے کی توفیق عطا فرما، اے اللہ حرام سے بچنے کی توفیق عطا فرما، اے اللہ اس مسجد کے لیے جن لوگوں نے اپنا وقت روپیہ پیسہ اپنا تن من دھن سب کچھ لگایا ہے، اے اللہ ان کو جزائے خیر عطا فرما، اے اللہ ہم یہاں جتنے بیٹھے ہوئے ہیں ہم سب کی مغفرت فرما، ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما، ہم سب کے مسائل کو حل فرما، اے اللہ بری نظر کی بری نگاہوں سے بچا لے، شریروں کی شرارت سے بچا لے، منافقوں کی منافقت سے بچا لے، ظالموں کے ظلم سے بچا لے، حاسدوں کے حسد سے بچا لے، اے اللہ ہم پر رحم فرما، اے اللہ کرم فرما، اے اللہ رحمت والی بارش کا نزول فرما، اے اللہ جب تک ہمیں زندہ رکھ اسلام پر زندہ رکھ، اور جب ہماری روح نکالی جا رہی ہو ہماری زبان سے لا الہ الا اللہ جاری و ساری فرما، آمین یا رب العالمین. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، سبحان ربک رب العزة عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ. ان الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد، اعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. ان الله وملائكته يصلون على النبي، يا ايها الذين امنوا اتقوا الله، يا ايها الذين امنوا، ان الله وملائكته يصلون على النبي، يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم اعز الاسلام والمسلمين، اللهم اعز الاسلام والمسلمين، اللهم اعز الاسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم ودعوه يستجب لكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.